عباسی حکومت کے جو اس وقت کرندے یہاں پہ تھے انہوں نے ان کا گلہ جو ہے اپنے بھائی کے سامنے کاٹ دیا تو عبد الرحمن الداخل روتے ہوئے جو ہے تیراکی کر کے اس طرف جو اسپین ہے وہاں پر جو ہے وہ چلے گئے مٹی کے جو برتن ہیں اس کے حوالے سے ماشاءاللہ بہت زیادہ مشہور ہے موروکو بھائی ہمارے ساتھ جو مغرب ہوا ہے اس کو ابھی جو ہے نا 20 منٹ ہو گئے ایسے ہی ہنس رہا ہے لیٹس سی اوکے بسم اللہ یہ دیکھیں بھائی صاحب ماشاءاللہ یعطیک العافیہ والله استاذ مازن حبیبی یہ دیکھ ماشاءاللہ تبارک الرحمن موروکو زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے موجود ہوں مراکش موروکو میں سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم خوبصورت صبح کے ساتھ آج ہم مراکش کو جو ہے الوداع کر رہے ہیں ہماری بس جو ہے پیچھے ریڈی ہو چکی ہے اور اس وقت صبح کے جو ہے 10 بج رہے ہیں یہاں پہ ابھی ہم روانہ ہونے کے لیے تیار ہیں یہ رہا ہمارا ہوٹل اور یہ رہا استاد عبدالہادی بس بھی ہماری ریڈی ہے یہاں پہ ایک مرسیڈیز گاڑی یہ بھی ہماری سروس میں تھی جو لوگ کہیں نہیں جانا چاہتے یا کسی اور جگہ جانا چاہتے ہیں گروپ سے ہٹ کے تو ان کو جو ہے چھوٹی گاڑی بھی یہاں پہ جو ہے پرووائڈ کی گئی ایک سوال جو بہت زیادہ مجھے میسیجز میں آ رہا تھا کہ ہمارا جو لندن کا بیٹ اپ ہے وہ 26 نومبر کو انشاءاللہ ہوگا لندن میں ہم جو لوکیشن ہے اس کی ہمارے انسٹاگرام کے اوپر آپ کو مل جائے گی 25 تاریخ کو انشاءاللہ راستے میں ہم رکے ہیں تھوڑے سے ٹائم کے لیے کیونکہ آگے ہماری ٹرین بک ہے اس دن جب ہم آئے تھے کازہ پلانکا سے مراکش تو سامنے وہ جو پیٹرول پمپ ہے ہم وہاں پہ رکے تھے یہ چیزیں مجھے اوپر سے نظر آئی تھیں تو آپ کو میں دکھاتا ہوں یہ چیز جو ہے نا مٹی کے جو برتن ہیں اس کے حوالے سے مغرب ماشاءاللہ بہت زیادہ مشہور ہے مطلب موروکو اور مراکش وغیرہ یہ سارا آپ یہاں پہ مٹی کے مختلف برتن دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت شکلوں سے جو ہے یہ سجائے گئے ہیں ماشاءاللہ ان سے پوچھتے ہیں ذرا پرائس کیا یہ جو جیسے ایک ضیافت کے لیے الکم ہاں دیا سیدھی 150 الکامل کلو یہ جو ہے 150 درہم کا ہے میرے خیال میں سستا ہے یار 60-70 سعودی ریال جو ہے اٹ از ناٹ بگ ڈیل 40-30 اور 90 تک جو ہے مطلب سائز کے حساب سے آئی تھنک بہت ہی ریزنیبل پرائس ہے ہوٹل پہ پہنچ چکے ہیں ہم اس وقت اب عبدالعزیز یہاں پہ جو ہے پہلے سے موجود ہیں کیا خوبصورت لوبی ماشاءاللہ بنائی ہے بہت ہی بہترین جی بھائی اس وقت ہم اپنے روم پہ پہنچ چکے ہیں اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے ہمیں اسپین نظر آئے گا وہ ساری جگہ نظر آئے گی جہاں سے طارق ابن زیاد نے یہ سمندر جو ہے پار کر کے اسپین اور جو فتح کیے تھے نا سارا اندلس اور غرناطہ اور اشبیلیا وغیرہ وہ سارا جو ہے یہاں پہ آئیے ذرا دیکھتے ہیں اس وقت جو میرے احساسات ہیں نا الفاظ میرے اصل میں ذہن میں سارا خاکہ چل رہا ہے کہ سامنے اگر وہ آپ کو یہاں سے پہاڑ نظر آ رہا ہو یہ والا نہیں وہ پیچھے والا یہ سارا اسپین ہے یہاں سے جو ہے مسلمانوں نے اس سمندر کو پار کر کے وہ سارے علاقے فتح کیے تھے اور وہاں پہ تقریباً 800 سال تک جو ہے مسلمانوں کی حکومت رہی ہے اس سفر میں کیونکہ ہم تاریخی طور پر نہیں کر رہے بلکہ ایک سیاحتی طور پر یہ ہمارا سارا سفر جاری و ساری ہے تو انشاءاللہ ہم مزید دوبارہ آئیں گے اور تاریخی طور پر جو ساری مسلمانوں کی فتح افریقی اور پھر فتح یورپ تھی نا اس کے حوالے سے انشاءاللہ ہم ویڈیوز بنائیں گے یہ سامنے جو آپ کو سارے پہاڑ اور کشتی نظر آ رہی ہیں یہ ہے اسپین بھائی ہمارے ساتھ جو مغرب ہوا ہے اس کو ابھی جو ہے نا 20 منٹ ہو گئے ایسے ہی ہنس رہا ہے کہ جب سے ہم جو ہے حیران ہوئے یہاں پہ اس کے کمرے کی وجہ سے ابو عبدالعزیز تدوم الافراح انشاءاللہ حنردها لك انشاءاللہ قال لي ابو اصور انت لاحق انت بقي لك 3 ايام یا اللہ بات ہو رہی ہے کہ انہوں نے ویزا لگوایا تھا یورپ کا اسپانیا کا اب عبد الرحمن کو 4 سال کا ملا ہے انہیں 2 سال کا وہ جو ایکسپائر ہو گیا میں نے کہا ابھی آپ بھی یہاں سے عبد الرحمن داخل کی طرح جو ہے نا یہاں سے چھلانگ لگائیں انشاءاللہ ہسٹری لکھی جائے گی آپ کی اچھا بھائی ہنسی مذاق سے ہٹ کے یہاں پہ جب آپ آتے ہیں آپ جب سوچتے ہیں نا تاریخ کے بارے میں اور پڑھتے ہیں تاریخ کے بارے میں ایک بہت ہی دل گرفت کہانی ہے میں کوشش کرتا ہوں آپ کو مختصر سے جو ہے اسٹوری بتاؤں کہ کس طرح اس جو ریاست ہے اس کی بنیاد رکھی گئی تھی 91 ہجری میں
طارق ابن زیاد نے اسپین کو جو ہے فتح کیا تھا. اس کے بعد اس وقت جو ہے اموی دور حکومت تھا. اس کے بعد تقریباً 40 سال تک جو ہے یہاں پہ حکومت جو ہے مسلمانوں کی اندلس میں اتنی کوئی زبردست قسم کی قائم نہیں ہوئی تھی. صلیبی آتے تھے حملہ کرتے تھے, پھر مسلمان حملہ کرتے تھے موسیٰ بن نصیر کی قیادت میں, یوسف بن تشفین تو اس کے بعد آئے تھے بہت عرصہ کے بعد قیادت کرنے کے لیے. تو یہ سلسلہ جو ہے چلتا رہا 40 سال تک. 131 میں عموی دور حکومت جو ہے یہ ختم ہوا, عباسی جو ہے خلافت شروع ہوئی پورے جزیرہ عرب اور افریقہ میں, اور جو باقی اس طرف سارا جو مسلمانوں نے علاقے فتح کیے تھے وہاں پہ. عبد الرحمن الداخل اپنے بھائی کو, عبد الرحمن کا نام تھا عبد الرحمن بن معاویہ بن ہشام بن عبد الملک بن مروان, سارے خلفاء گزرے ہیں, انہوں نے اپنی اور اپنے بھائی کی جان بچا کے یہاں پہ مغرب کے بالکل شمالی علاقے میں آ کے پناہ لی تھی, کیونکہ یہ اس کے ماموں زاد تھے, یہ اس کے ماموں لگتے تھے, بربر قبیلے جو تھے یہ ان کے ماموں تھے, کیونکہ ہشام معاویہ بن ہشام جو تھا اس نے ایک شادی یہاں سے بھی کی تھی, یہ انہی کے بچے تھے. تو عباسی کو جب پتہ چلا کہ عبد الرحمن الداخل اپنے بھائی کے ساتھ یہاں پہ رکا ہوا ہے تو وہ پیچھا کرتے کرتے یہاں تک پہنچ گئے. تو عبد الرحمن الداخل نے یہاں سے جو ہے سامنے سمندر کے اندر جو ہے چھلانگ لگا لی اس طرف جو ہے اسپین کی طرف عبور کرنے کے لیے. اب عباسی جو ہے ان کو کہتے رہے کہ آپ واپس آ جائیں, ہم آپ کو امان دیتے ہیں. ان کے جو بھائی تھے عبد الرحمن الداخل کے بھائی, انہوں نے کہا میں ان کی زبان پر جو ہے بھروسہ کر کے میں واپس جو ہے وہ لوٹ آئے. عبد الرحمن الداخل منع کرتے رہے کہ آپ واپس نہ جائیں, یہ آپ کو جو ہے مار دیں گے. لیکن جیسے ان کے بھائی یہاں ساحل پہ پہنچے تو عباسی حکومت کے جو اس وقت کرندے یہاں پہ تھے انہوں نے ان کا گلا جو ہے اپنے بھائی کے سامنے کاٹ دیا. تو عبد الرحمن الداخل روتے ہوئے جو ہے یہاں سے تیراکی کر کے اس طرف جو اسپین ہے جس کے پہاڑ بھی نظر آ رہے ہیں یہاں سے, وہاں پر جو ہے وہ چلے گئے. اور پھر 30 سال تک انہوں نے وہاں پہ جو حکومت کی بنیاد رکھی نا, اس نے 800 سال تک مسلمانوں کی جو ہے ایک حکومت کے لیے راستہ جو ہے ہموار کر دیا تھا. اور وہ تھا عبد الرحمن الداخل, سب سے پہلا امیر تھا اندلس کا, سب سے پہلا امیر تھا قرطبہ کا. تو یہ ایک یہاں پہ مقصد ہے کہ یہ واقعہ بھی یہاں پہ گزرا ہے. اور اس کو جو ہے بولا جاتا ہے کہ یورپ کا دروازہ, اور واقعی یہ جو ہے یورپ کا دروازہ ہے, اور جو بھی اس طرف سے پار کرتا ہے وہ ہسٹری میں جو ہے داخل ہو جاتا ہے. نصلی فی غرفتنا. لا لا نواك صلي هنا ابو, كيف يا شيخ زبير؟ أيوه. ما شاء الله صوتك يصدع. الله اكبر. ايوه عندنا ما في؟ ما عندنا قهوة. لا حول ولا قوة الا بالله. والله انها يعني بصراحة بتزيد عليه, بتزيد عليه الفاتورة. ما شاء الله تبارك جميل. حنطلب ابو عبد العزيز. دحين انا حكلم الروم سيرفيس. ايوه. تجيبه فنجان ثالث. يا اخي هذا اسراف. لا عشان هنا اسراف. هنا اشغل المدينه هناك مكه. بڑی جو ہے ہنسی مذاق چل رہا ہے بس ایسے کمرے کو لے کے. تو ہم کہہ رہے تھے کہ نماز ادھر پڑھیں گے ہمارے روم میں, اب عبد العزیز کہہ رہے ہیں نماز یہاں پہ پڑھیں تاکہ جو ہے نظر وغیرہ نہ لگے اسے. فی مقصرتین ماش. اب عبد العزیز نے آج ہمارا مذاق بنا لیا. سرير واحد. لا لا عادي اثنين نام متحد. کہہ رہے کہ دو اکٹھے بھی وضو کر سکتے ہیں کیونکہ دو جو ہے یہاں پہ جگہ بنی ہوئی ہیں. اللہ اکبر. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اللہ اکبر. سمع اللہ لمن حمدہ. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اچھا بھائی اس وقت جو ہے ہم طنجہ میں پہنچ چکے ہیں اور ہمارے پیچھے اگر آپ دیکھ سکتے ہیں مازن الشیف اس کا جو ہے ریسٹورنٹ ہے, سیرین اینڈ ترکش تقریباً دونوں ہی یہ ریسٹورنٹ اکٹھے ہیں. اس کا کھانا جو ہے بہت ہی بہترین ہے. ترکیہ میں ہم نے ٹرائی کیا تھا کہ اس کا ولوگ نہیں بنایا تھا, آج جو ہے یہاں پہ اس کا ولوگ بھی بنانے لگے ہیں تاکہ آپ سب کو دکھا سکیں. آج یہاں پہ بھی اس کا ریویو کریں گے, ترکیہ میں بہتر تھا یا یہاں پہ بہتر ہے. طنجہ کی جو مین بیچ ہے اس کے اوپر ہم موجود ہیں اور یہ جو ہے برانچ نمبر 2 ہے. لیٹس گو. ہمارے ساتھی جو ہے آلریڈی اندر جا چکے ہیں. تو ابھی ہم یہاں سے جو ہے انٹر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھی جو ہے وہ آلریڈی اندر بیٹھے ہیں. بسم اللہ. كيف صحتك؟ سبقتوني ابو عبد العزيز. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك في الشام. في الشام
في المغرب والشام ما بعد وفي افريقيا. ويهان پہ دیکھیں اور ادھر دیکھیں. بس هنا ابو لا شوف هناك ما شفت ابو فارس. هلا والله. هنا لما كان شباب. لما كان شباب اللي يجي المغرب يصير شباب اصلا. ايوه. اچھا بھائی ہماری خوش نصیبی یہ تھی کہ ہمیں مازن السیف جو کہ اونر ہیں ریسٹورنٹ کے خود بھی ہمیں یہاں پہ مل گئے ہیں. تشرفنا فيك استاذ مازن. سلمي روحك ابو ابو الفوارس حبيبي حبيبي الله يرضى. انہوں نے جو ہے ہمارے لیے خاص بندوبست کیا جو ابھی اپ کو دکھانے لگے ہیں کہ کس طرح یہ ہماری ضیافت کر رہے ہیں. جی بھائی اس وقت جو ہے شیف صاحب خود آئے ہیں یہاں پہ کھانا ہمارے لیے ریڈی کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ اس میں بھی کیا ایکشن کرنے والے ہیں یہ. لیٹس سی. اوکے بسم اللہ یا سلام. یہاں پہ دیکھیں ابھی انہوں نے جو ہے نمک وغیرہ ڈال کے اس میں آگ وغیرہ لگا دی ہے. بسم اللہ ماشاء اللہ تبارک الرحمن. یہ دیکھیں بھائی صاحب ماشاء اللہ یہ انہوں نے ہمارے لیے ریڈی کیا ہے. کیا بات ماشاء اللہ ماشاء اللہ تبارک الرحمن. یا سلام یا سلام یعطیك العافیہ والله استاذ مازن حبیبی. یہ دیکھ ماشاء اللہ تبارک الرحمن طیلو. یا سلام یہ جو ہے نا پیار سے کھانا دینے والی بات ہوتی ہے. راعی الموضوع عندي ولد ابو عبد العزيز. تعال ابو عبد العزيز. ابو عبد العزيز بسم الله يا سلام. بسم الله بسم الله يا سلام. يلا بسم الله يا سلام. حبيبي حبيبي الله يرضى عليك. تسلم يا استاذ مازن حبيبي الله يرضى عليك حبيبي. بھئی یہ دیکھیں ماشاء اللہ میں آپ کو ذرا قریب سے دکھا دیتا ہوں کہ سارا اس پلیٹر میں ہمارے ساتھ کیا ہے. فرسٹ ٹائم جو ہے اتنا بڑا پلیٹر میں اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں. یہاں پہ مغرب میں ہماری ضیافت ہوئی ہے شکرا لی مازن السیف. جب بھی آئیں اس کو ضرور ٹرائی کریں. ریکمینڈیڈ ہے. پہلے سے بھی عرب جو ہے بہت پسند کرتے ہیں اس کا کھانا. آج ہم بھی ٹرائی کر کے آپ کو اپنی جو ہے فیڈ بیک اس کے حوالے سے دیں گے. شباب صریح. اچھا بھائی سب سے پہلے جو ہے نا آئی تھنک یہ چیز ہی ہمیں ٹرائی کرنی ہے جو کہ یہ کباب ہے ادھر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں کباب کی جو شکل ہے ماشاء اللہ تبارک الرحمن. یا سلام. اور یہ والی جو روٹی ہے نا ان کے ساتھ بسم اللہ. اور ساتھ میں ان کی یہ بوٹی آ گئی ہے. یہ بوٹی دیکھیں اگر آپ ماشاء اللہ کیا بات ہے. جو ذائقہ ہے نا اس کا کمال کا ہے. یہ سیلڈ جو ہے نا یہ بھی ساتھ ساتھ لینی چاہیے منہ کا ذائقہ جو ہے تاکہ برقرار رہے. ان کو ذرا ٹرائی کرنا ہے اس چیز کے ساتھ. یہ جو انہوں نے یہاں پہ سیلڈ دی ہوا ہے نا اس کے ساتھ یہ آئی تھنک ہوئے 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 ہوئے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ کیا بات ماشاء اللہ. ابو عزیز کیف باللہ. یا سلام ابو عمر بالعافية بالعافية بالصحة والراحة إن شاء الله. أبو سالم كيف الوضع؟ كذا يا سلام فاخر من الآخر. هم كانا خاتين آپ لوگ ویڈیو کو لائک کریں. اچھا بھائی ابھی اس میں کوئی بچہ نہیں ہے بلکہ یہاں پہ ایک عربک جو ہے ٹریڈیشنل سویٹ آئی ہے. یہ دیں بسم اللہ یا سلام. شو هالحركات استاذ مازن هذه تستاهلوا يا حبيبي حبيبي والله. بسم الله عسل يا عسل. انت العسل مازن ما شاء الله عليك يا استاذ مازن شرفتونا. هذا بروتوكول تكبير بحضرتكم حبيبي حبيبي. هذا الشيء من بعدك شرف. يا سلام برافو حبيبي. عندنا بدمشق في عادات وتقاليد. يا سلام بعد ما تصب له الفنجان القهوه المره حلو. تشربه حلو. بكسره بين رجوله حبيبي. من بعدك ما حدا يشرب فيه حبيبي. هذا هو البروتوكول استاذ مازن. هم بتا رہے تھے کہ سیریا میں جو ہے یہ پروٹوکول ہوتا ہے کہ اگر مہمان آتے ہیں اس کو جب ضیافت کرتے ہیں تو جس چیز میں ضیافت کرتے ہیں اس کو جو ہے بعد میں توڑ دیتے ہیں تاکہ جو ہے اس کے بعد اور جو ہے اس میں نہ پیئے.
حبيبي القلب تسلم لي قلبك شرفتونا. ذرا اس کو اب ٹرائی کرتے ہیں اتنی محنت کے بعد کہ اس کا ذائقہ جو ہے وہ کیسا ہے. بسم اللہ. بیسیکلی آئس کریم ہے, پستہ ہے اور بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. على قلبك عسل عبد العزيز. اهلا وسهلا فيكم, شرفتونا ونورتونا, وتحيه لمتابعينكم الكرام. حبيب ما شاء الله عليكم, شرفتوا محلكم مكانكم. بھائی ماشاء اللہ تبارک الرحمن, کھانا کھانے کے بعد اس وقت ابھی جو ہے تھوڑی سی واک جو ہے لازم کرنی ہے, لیکن ہماری ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں مزید ویڈیوز کے لیے. یا شباب بے والراحة دیما مغرب, بالصحة والراحة دیما مغرب, یعطیکم العافیہ. بالصحة والراحة ديما مغرب. ديما مغرب ديما مغرب ديما. اچھا ديما مغرب کا مطلب ہے کہ مغرب زندہ باد, موروكو زندہ باد. يلا بالاردو موروكو زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تھینک یو گائز, تھینک یو آل.